بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب فرینڈس. کیسے ہیں آپ سب؟ اللہ سے دعا ہے سب خوش و خرم ہوں, ہیپی ہیپی ہوں ہمیشہ کی طرح. آپ کی ویڈیو میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں بہت ہی خوبصورت سے کلرفل سے ڈریسز لڑکیوں کے لیے. بچیوں کے کپڑے تو ویسے ہی اتنے خوبصورت لگتے ہیں کہ بندہ دیکھتا ہی جائے. کسی بھی آؤٹلیٹ پہ چلے جاؤ تو خریدنے کچھ اور ہی گیا ہو, لیکن جہاں پر بھی بچیوں کے کپڑوں کی پیارے پیارے ڈریسز پر نظر پڑتی ہے تو وہیں پر نظر جم جاتی ہے. تو آج کی ویڈیو میں بھی آپ کو بڑے ہی خوبصورت سویٹرز کے ڈیزائن دیکھنے کو مل رہے ہیں. آپ ان کو اپنے بچوں کے لیے بنوا سکتے ہیں, یہ ہینڈ ورک ہے سارے کا سارا, اور آپ اس کو مشین پر بھی بنوا سکتے ہیں اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے. تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی. پسند آئے تو لائک آپ نے کرنا نہیں بھولنا, اور فیڈ بیک بھی ضرور دینا ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہے. اور ہمیشہ کی طرح میں آپ سے پھر ریکویسٹ کروں گی کہ اگر چینل پر نیو ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں, اس سے آپ کی محبت کا ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ آپ ہمارے چینل کو کتنا پسند کرتے ہیں. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو.